الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں، دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے. ایک بہن کی دعا ہے کہ آپ کے اوپر کبھی بھی کوئی پریشانی، کوئی دکھ تکلیف آپ کو کبھی نہ آئے. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں اور عملیات کی دنیا میں آپ کو اللہ پاک بلند و بالا کرے تاکہ آپ معصوم لوگوں کی، جو ظالم لوگ ہیں، جو معصوم لوگوں کے اوپر ظلم کرتے ہیں، جادو کرتے ہیں یا کوئی اور سایہ یا کوئی وار چلاتے ہیں، آپ ان معصوم لوگوں کی مدد کر کے ان کا دل بھرا سکتے ہو اور ان کی مدد کر کے ان اللہ پاک سے نعمتیں، رحمتیں اور نیکی کما سکتے ہو.
دیکھیں دلوں کی حال اس کی ذات جانتی ہے، یہ مجھے بھی نہیں پتا اس کے دل میں کیا ہے۔ میرا مقصد آپ لوگوں تک یہ باتیں پہنچانا ہے، یہ نہیں کہ مجھے اس سے کوئی توبہ نعوذ باللہ یا میں ایسا سوچتی ہوں کہ کوئی میرا فائدہ ہے، نہیں میرا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اور نہ میں دوسروں کی طرح یہ کہتی ہوں کہ میں عمل بتانے کے سے پہلے آپ سے پیسے لوں گی، تو وہ اس طرح کبھی بھی ایسا نہیں سوچا۔ آپ کو ایک انفارمیشن ہوتی ہے، وہ آپ کو دی جاتی ہے تاکہ کوئی مسئلہ نہ ہو، ٹھیک ہے؟ تو میں نے بہت نایاب عمل آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں، آپ وہ بھی کر سکتے ہیں، آپ یہ عمل بھی کر سکتے ہیں۔ بروز 9 جمعرات کو کسی بزرگ کے مزار پر جا کے آنکھیں بند کر کے جو ان سا عمل کی جو عبارت ہے جو میں ابھی اس کے بعد سناؤں گی، آپ نے 101 مرتبہ پڑھنی ہے، 101 مرتبہ پڑھنی ہے۔ 3 دن تک آپ یہ پڑھتے رہیں گے، تو عمل یہ ہے، ٹھیک ہے، جو آپ کو میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گی، جو بہت آسان ہے، لیکن پہلے آپ اس کو لکھ لیجئے گا، پھر آپ اس کو یاد کیجئے گا، ٹھیک ہے؟ تک لبنی تازبر کف تک لانزبر و لب نونزیری یعنی تک لبنی ولا ترد واضب و لانزب اللہ ولا تازبتا واضح دال رد ترد ولا ترد سین زبر سا واضب و سوا لامزیری علی سوالی اہ سینی علیف زبر غین اہ سازے سین نونزیری می سینی اہ اہ سینی میم پیش را مر شین زیر دال شد مرشد امد، ٹھیک ہے، مرشد امد بی بازے بی حاضبرہ لنزیری لی بحالی۔ یہ عزائمت ہے، پہلے آپ کو کھینچے پڑھ کے سنائے ہیں، اسکرین پر بھی چلا دی گئی ہے، اب آپ کو میں تسلی سے سناؤں گی، غور سے سن لیں، گھنٹے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ لبنی ولا ترد سوالی اکسینی مرشدی امدری بحالی، ٹھیک ہے، یہ عزائمت ہے۔ کسی بھی مزار پر بزرگوں کے جا کر 101 بار، چاہے آپ کے آس پاس ہی کہیں بزرگ ہوں، تو 101 بار آپ نے جو ان کے قبر مبارک ہے وہاں پر، یہ بھائیوں کے لیے ہیں، خواتین اگر کرنا چاہتی ہیں تو پھر مزار سے وہ باہر کھڑی ہوں گی، ٹھیک ہے، وہ اندر چلے جائیں بھائی حضرات، لیکن بہنیں ہیں تو باہر کھڑی ہوں، کیونکہ اس جگہ پہ جانا اچھی بات نہیں ہوتی، بزرگان دین کی قبروں پر خواتین کا جانا، ٹھیک ہے، تو آپ باہر سے ہی ان سے دعا لے سکتے ہیں، سلام لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کھڑے ہو کر آنکھیں بند کر کے ان کے مزار کے سامنے جو میں نے عزائمت آپ کو پڑھ کے سنائی ہے، آپ نے وہ پڑھنی ہے، لیکن پڑھنے سے پہلے ایک مٹی کا چراغ لیں گے، ٹھیک ہے، مٹی کا چراغ لیں گے، اگر آپ اس میں مطلب یہ حاضری کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ کو اجازت دیں گے، ایک ادھر چراغ مزار پر سے اٹھا لیں، جب آپ 3 دن مکمل کریں گے، یہ آپ تب کریں گے، غور سے سنیں، آپ نے مزار کے سامنے جو ہے یہ عبارت جو سے 3 دن تک پڑھتی رہنی ہے آنکھیں بند کر کے، تو ایک مٹی کا آپ چراغ لے لیں گے، وہاں سے ہی لیں گے، جو چراغ جو ہے بزرگان دین کے جو روزے مبارک ہوتے ہیں ان کے اوپر جلائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ وہاں سے ایک چراغ اٹھا لیں گے اور گھر لے آئیں گے، اور اس چراغ میں سرسوں کا تیل ڈال کر چراغ کو روشن کریں گے، یا اس کے جو ہے چراغ سرسوں کا تیل ڈال کر چراغ روشن کریں، اور چراغ کے اوپر کوئی چیز رکھ کر اس کا کاجل حاصل کریں، جب کاجل تیار ہو جائے تو آپ نے خود اپنی ہتھیلی کے اوپر یا ناخن پر یہ وزن سے اپنی کاجل تیار کیا تھا بزرگاں نے دین کے جو قبر مبارک سے آپ نے جو دیا اٹھایا تھا اس کا اپنے چراغ سے آپ نے جو ہے کاجل بنایا تھا، وہ کاجل آپ نے لے لینا ہے، وہ کاجل آپ نے ناخن پہ لگانا ہے، ٹھیک ہے، بیچ میں تھوڑا سا روگنی چمیلی ڈال لیجیے گا یا پھر گلاب کی خوشبو یعنی عطر ڈال لیجیے گا۔ تو چند شاعر جن سے میں نے آپ کو پڑھ کے سنائی، وہ پڑھ کر ہتھیلیاں ناخن میں دیکھیں گے اور فوراً ہی مقیم کی حاضری ہوگی اور سوال جواب آپ بآسانی ان سے کر سکتے ہیں،
یہ 3 روز کا عمل تھا، بہت نایاب ہے اور بہت آسان ہے۔ اس عمل کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو فیض ہوا ہے، یعنی کہ بہت سے لوگوں کو روحانی قوت کا بہت مسئلہ ہوتا ہے، تو ان کی جو روحانیت ہے اس عمل سے بہت جلدی تیز ہو جاتی ہے۔ میں نے پہلے بھی ایک عمل آپ کے ساتھ شیئر کیا تھا جو بزرگان نے دین کی قبر مبارک پہ جا کے کرا تھا، یہ بالکل اسی طرح کا عمل ہے اور بہت لاجواب ہے۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ہماری باطنی آنکھ جو متحرک ہے، وہ باطنی آنکھیں متحرک ہو جائیں، تو وہ اس عمل کو کریں، ٹھیک ہے؟ اور اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہماری روحانی آنکھ کھل جائے یا پھر ہمیں حجاب کے پردے ہمارے ہٹ جائیں، تو پھر یہ عمل لازم کریں، بہت نایاب ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ آپ کئی طریقوں سے اس کی حاضرات مقیم کروا سکتے ہیں، بچوں پہ بھی کروا سکتے ہیں، بڑوں پہ بھی کروا سکتے ہیں، چاہے 80 سال کے بزرگ عورت یا مرد ہوں ان کے اوپر بھی کروا سکتے ہیں، انڈے کے اوپر بھی کروا سکتے ہیں، شیشے کے اوپر بھی کروا سکتے ہیں، بچوں کے اوپر بھی کروا، یہ آپ کا طریقہ ہے آپ کس طرح سے اس کو جو ہے کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بہت نیا عمل ہے، قدر کیجیے گا، اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اور اگر اب تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو سننے والے کے اوپر فرض ہے کہ فوراً میرے چینل کو سبسکرائب کرے، ورنہ اس ویڈیو کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ اس کا فیض آپ کو نہیں ملے گا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔